Assalamu alaikum listeners. Welcome to my channel. Novel name is बादलों के पीछे, written by नायाब जिलानी। तो चलिए शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 1। बाहर चमकती धूप का राज था। गर्म लू के थपेड़ों ने गोया हर शय को झुलसा कर रख दिया था। मैंने खिड़की के पर्दे हटाकर बाहर देखा। यूं लग रहा था गोया मेरा दिल सीना तोड़कर गर्म और झुलसा देने वाली जमीन से लिपट लिपट कर बहन कर रहा है। अभी कुछ देर पहले मम्मा मुझे बहुत समझाती बुझाती रही थी, जिंदगी के नशीबो फराज, उतार चढ़ाओ, मगर मैं उन्हें भला क्या बताती। मेरा दिल तो आतिशकदा बना हुआ था। मैं मुजरिम ना होते हुए भी मुजरिम बना दी गई थी। मेरे लिए इस हकीकत को तस्लीम करना खुदकुशी के बराबर था। आज 8वां दिन था और मुझे लगता था गोया मैं सदियों की मुसाफत तय करके आई हूँ। मेरा अंग अंग थकन ज़दा था। आंखें गोया रो रो कर थक चुकी थी। मैं भला किसका गिरबान पकड़ती, किसे मुजरिम ठहराती। मेरी बात पर भला किसने ईमान लाना था। मैं मम्मा को कुछ बता ही तो नहीं पाई थी, भला बताती भी क्या। ये मेरा अपना ही तो फैसला था। मामा ने मुझे किस कदर समझाया था, मगर मैं अपनी सादगी में कुछ समझ ही ना पाई थी। मुझे चेहरे पढ़ने का दावा तो कभी नहीं रहा था, मगर मैं हैरान थी कि बाज़ लोग किस तरह सूरत बदल बदल कर सामने आते हैं। हर दफ़ा उनका नया चेहरा नज़र आता था, ऐसा चेहरा जो किसी भी सादा दिल रखने वाले को धोखे में मुब्तला कर सकता था। मेरी सादगी हमेशा ही मेरे लिए नुकसान का बायस बनी थी, मगर इस दफ़ा तो मेरे दिल का नुकसान हो गया था। यूँ लगता था गोया किसी ने मेरा दिल नोच कर किसी पत्थर के नीचे रख कर कुचल दिया हो। मुझे उससे बेतहाशा मोहब्बत जो हो गई थी, और मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि वो मुझसे कभी इस तरह किसी और की झूठी दास्तान सुनकर बदगुमान हो जाएगा। उसकी बदगुमानी के घाव ने मेरे दिल में नेज़े उतार दिए थे, मगर मेरे साथ भला हुआ क्या था। उन दिनों मेरे सितारे गर्दिश में थे। न जाने किस मनहूस घड़ी में 2 महीने से डेड पड़ा फ़ोन खुद ब खुद ठीक हो गया था, और मम्मा तक ये मनहूस खबर बग़ैर किसी दुश्वारी के पहुंच चुकी थी। सदा की कमीनी, फसादन और बला की कमज़र्फ गानिया के हल्के पेट में मेरे यानी साहिया मुराद के मुतालिक खबर भला किस तरह ठहर सकती थी। मामा को फ़ोन खड़काकर मेरी शानदार कामयाबी की इत्तला पहुंचा दी गई थी। खाला, साही मैट्रिक में हैट्रिक मार चुकी है। इस मर्तबा भी साबका रिकॉर्ड कायम रखा है। मोहतरमा खैर से सिर्फ 3 मज़मून क्लियर कर सकी हैं, बाकी सब में गोल अंडा। लगता है पर्चों में निहारी, जलेबी और गुलाब जामुन की तरकीब लिख कर आई थी। फ़ोन तो बंद हो चुका था और मम्मा जूते से मेरी धुनाई करने के बाद सोफे पर बैठी हाँप रही थी। गमो गुस्से से उनका सुर्ख सफ़ेद चेहरा तमतमा रहा था। सब्ज आंखों से शोले लपक रहे थे। यूनिवर्सिटी की पोजीशन होल्डर मेरी प्यारी मम्मा का सदमे के मारे बुरा हाल था। बेशरम, चुल्लू भर पानी में डूब मरो। 19 साल की हो चुकी हो, अभी तक मैट्रिक में ही अटकी हो। तुम्हारे साथ की ग्रेजुएशन और मास्टर्स करके 2 बच्चे भी खिला रही हैं। आपकी सुस्ती की वजह से लेट हो रही हूँ, वरना इस वक्त आप भी नानी बन चुकी होती। मैंने अफसोस के आलम में मम्मा को गुजरते वक्त का एहसास दिलाना चाहा था। मम्मा बिलबिलाकर दूसरा जूता उतारने लगी। सॉरी मम्मा। मैं फ़ौरन सोफे की ओट में कुशन उठाकर खड़ी हो गई थी। मम्मा मेरी बेहयाई के इस अजीम मुजाहरे को मुलाहिजा करने के बाद न जाने किस सोच में गुम हो चुकी थी। मेरी नज़रें मम्मा के खाली पैरों पर थी, सो मैं इत्मीनान से सोफे पर ढह गई। आम हालात में वो जूते के साथ फेंटी लगाना मैनर्स के खिलाफ समझती थी। आम हालात में तो महज मुझे घूरियों से ही नवाज दिया जाता था, और मम्मा की घूरियों का असर ही इस कदर होता था कि मैं फ़ौरन ही आवाज़ बाख्ता हो जाती। अगरचे मम्मा को ये पसंद नहीं था कि वो मेरे जूते के साथ धुनाई करे, मगर खैर से मामला ही कुछ ऐसा था कि वो भी कहाँ तक जब्त करती। मैट्रिक में मुझे 3रा साल लग चुका था। मेरी क्लास फेलोज़ और कज़न्स वगैरह मुझसे बहुत आगे निकल चुकी थी, मगर मैं अपने कुंद जहन को भला कहाँ से पॉलिश करवाती। और फिर साइंसदानों की बकवास मेरे दिमाग में समाती ही नहीं थी। न जाने कितने ही ट्विटर मेरी नालायकी से घबरा कर
दूसरे ही दिन भाग गए थे। मुझ जैसी कुंद ज़हन नालायक कोढ़ मगज़ के साथ भला दिमाग खपाने की ज़रूरत ही क्या थी, जिससे तिब्बियात के तारुफ की अलिफ बे भी नहीं आती थी। बाकी मज़ामीन में भी मेरी दिलचस्पी एवं ही सी थी। रियाजी को देखकर तो मुझ पर ज़लज़ला तारी हो जाता था। अभी पिछले दिनों यही कोई 4-5 माह पहले फिज़िक्स की तैयारी करवाते हुए मेरी जान से प्यारी गानिया ने अचानक मेरी ज़हानत को जांचने और जो कुछ पढ़ाया था उसका टेस्ट लेने की गर्ज से पूछा, साही 10 मिनट के अंदर अंदर जवाब देती जाना। आज तुम्हें पढ़ाकर मैंने असवद की तरफ जाना है। वो मेरे लिए काफका और चेखोव की किताबें लेकर आया है और मैं वो किताबें पढ़ने के लिए सख्त बेचैन हो रही हूँ। गानी के मुंह में पानी भर आया था। उन फजूल किताबों के नाम लेकर गोया पूरी कचौरी और खटाई का जायका उसके मुंह में घुल गया था। मेरे मुंह के जाविये असवद का नाम सुनकर ही बनने बिगड़ने लगे थे। मुंह में गोया कड़वे बादाम आ गए। हालांकि ये चॉकलेटी हीरो जैसा कज़न फ्रेंड्स के दरमियान गर्दन अकड़ाने और दोस्तों के दरमियान वैल्यू बनाने का सबब था। छोड़ो भी गानी, जिस राइटर का नाम ही इतना खौफजदा कर देने वाला हो, उसकी तसनीफ कितनी बकवास होगी। भला ये भी कोई नाम हुआ? चेखोव, यानी निरा खौफ ही खौफ। और ये फ्रांस का काफका, ऐसा लगता है जैसे प्रॉन्स और कांटे यानी फोक का जिक्र किया जा रहा है। हाय गानी, मुझे तो भूख भी लग गई है। मैंने पेट पकड़कर दुहाई दी तो गानी ने हाथ में पकड़ी किताब मेरे सर पर दे मारी। भूसा भरा हुआ है यहाँ। किताब के वजन से मेरे दिमाग की चूलें हिल कर रह गई थी। ऊपर से गानिया का मूड बिगड़ गया था। तुम्हें ठीक ही बावरचन, धोबन और दर्जन का खिताब दिया गया है। तुम्हारा दिमाग पढ़ने की तरफ नहीं मायल होने वाला। पकाने और खाने के अलावा कुछ नहीं सोचता। खा खा कर एक दिन गुब्बारे की तरह फट जाओगी, मोटी। गानी मेरी अच्छी सेहत पर चोट करने से बाज नहीं आती थी और खाना पकाने के ताने देना तो ममा और उनकी प्यारी भांजी गानी का देरीना मशगला था। मैंने तो अक्सर ही माओं को आहें भरते देखा कि उनकी बेटियां किचन के नाम से ही दूर भागती है। सीने पिरोने का कोई शौक नहीं होता, घर के कामकाज से एलर्जिक होती हैं, जबकि मुझ में सुघड़ खवातीन वाले सारे जरासीम पाए जाते थे। मगर मेरे हाथ में झाड़ू देखकर ममा तनतना उठती थी। कभी इसी शौक और जज्बे से किताब भी पकड़ लिया करो। ये ताना तो ममा की नोके जुबां पर हर वक्त मचलता रहता था। न जाने ममा भी कैसी माँ थी, यानी मैं जो एक्स्ट्रा मेड की खिदमत सर अंजाम देती थी, इनकी ममा के नज़दीक रत्ती भर भी वैल्यू नहीं थी। साहिया मुराद, मैं आपसे पूछ रही हूँ, इल्म मौसीकी और आवाज़ पर साइंसी दरियाफ्तें करने वाले साइंसदान का नाम बताओ जो कि 3री सदी हिजरी में बसरा में पैदा हुआ था। मुझे सोचों में उलझा देखकर गानी ने काफ़ी नाराज़गी के आलम में अपना सवाल दोहराया। 3री सदी हिजरी में कौन पैदा हुआ था? कौन सी ऐसी खाने वाली चीज़ के नाम से मिलता जुलता नाम था इल्म मौसीकी को दरियाफ्त करने वाले साइंसदान का? मैं ज़ेरे लब बड़बड़ाते हुए सख्त टेंशन में मुब्तला हो चुकी थी। साही, गानी के ज़ब्त का पैमाना लबरेज हो गया था और मेरे मुंह से अचानक लुग़मा बरामद हुआ। शकरकंदी यानी अलकंदी। भाड़ में जाओ तुम। एक सवाल के जवाब में 15 मिनट बर्बाद कर दिए हैं। पेपर में न जाने तुम क्या करोगी। गानी दुरुस्त जवाब सुनकर भी मुंह फुलाए बैठी रही। सॉरी गानी, मैंने भी गलती तस्लीम करके माफ़ी मांगने में देर नहीं की थी। आखिरी जवाब बताओ, फिर जान छूट जाएगी तुम्हारी। वैसे भी कहर लगने वाला है। गानी मेरी दिली कैफियत से वाकिफ़ थी जब भी तो मेरे फेवरेट ड्रामे का जिक्र किया था। पूछो, मैंने शान बेनियाजी से जवाब दिया। हालाते सुकून से चलने वाली कार की इब्तिदाई वेलोसिटी कितनी होती है? यह वेलोसिटी 0 होती है। मैंने भी नज़र बचाकर किताब में से उचक कर देखा और झट से जवाब भी दे दिया था। गानी कौन सा मेरी तरफ मुतवज्जा थी, अपना हैंड बैग खोले बबल गम का पैकेट निकाल रही थी। सो मेरा भी काम चल गया और आज उन्हीं छोटी मोटी चोरियों का खामियाजा फेल होने की सूरत में भुगत रही थी। मामा ने काफ़ी सोच विचार करने के बाद सर उठाकर मेरी तरफ देखा था और फिर बोली, साहिया, किताबें समेट कर नीचे जाओ, मैं तुम्हारी पैकिंग करने लगी हूँ। मगर क्यों मामा? मैं हैरान और परेशान ही तो रह गई थी। तुम नबीला के पास जा रही हो, उन्होंने फैसला कुन अंदाज में कहा। फूफो के पास?
مگر کیوں؟ اپنے ہٹلر ٹائپ پھپھو کے پاس جانے کے متعلق سوچ کر ہی میں لرز اٹھی تھی۔ اس لیے کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ ماما پلیز، میں منمناتی ہی رہ گئی تھی۔ ڈیڈی، ماما مجھے اسلام آباد بھجوانے لگی ہیں۔ ڈائننگ روم میں گھستے ہی میں نے دہائی دینا شروع کر دی تھی۔ تائی امی یعنی بڑی ماما اور ڈیڈی تایا ابو آدھا گھنٹہ پہلے ہی گھر آئے تھے۔ دونوں عماد بھائی کے بیٹے کو دیکھنے کراچی گئے ہوئے تھے۔ عماد بھائی ڈیڈی کے اکلوتے بیٹے تھے اور میں اپنے ماما پاپا کی اکلوتی بیٹی۔ بس یہی ہمارا مختصر سا خاندان تھا۔ عماد بھائی مجھ سے 15 سال بڑے تھے۔ ان کی شادی کو 9 سال ہونے والے تھے اور ان کے یہاں تیسرے بیٹے کی ولادت ہوئی تھی۔ اسی وجہ سے 2 ماہ بعد بڑی ماما اور ان کی واپسی آج ہی ہوئی تھی اور میرے فیل ہو جانے والے کارنامے کے متعلق بھی انہیں پتہ چل چکا تھا۔ سائرہ، ہماری بیٹی کو اتنی دور مت بھجواؤ، بھلا اس چہکتی مینا کے بغیر ہم رہ پائیں گے؟ ڈیڈی فوراً جذباتی ہو گئے تھے۔ بھائی جان، اس نالائق کو نبیلہ ہی سدھار سکتی ہے، شاید میٹرک میں پاس ہو جائے۔ ماما بھی جذباتی ہو گئی تھی اور مجھے بھی کر دیا تھا۔ مجھے آرٹس پڑھنے دیتی تو یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ زبان بہت چلتی ہے تمہاری، دماغ کو بھی کبھی زحمت دے لیا کرو۔ ماما کو میرا بیچ میں بولنا قطعاً نہیں بھایا تھا۔ سائرہ، ساہی ٹھیک کہہ رہی ہے، بچے کا شوق اور دلچسپی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ ہمیشہ کی طرح پاپا اور ڈیڈی میری حمایت میں بولے تھے۔ آپ کی انہی باتوں نے اس کا دماغ خراب کر کے رکھا ہے۔ ماما کا موڈ آف ہو چکا تھا۔ میں نے بمبئیا بریانی اور تکہ بوتی سے خوب انصاف کیا اور دعا پڑھ کر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ صبح ہر صورت مجھے اسلام آباد جانا تھا اور آج کی رات میں جی بھر کر سونا چاہتی تھی۔ بدقسمتی سے میں ماما اور پاپا کی اکلوتی اولاد تھی۔ اگر ان کے اور بھی 3-4 بچے ہوتے تو شاید ماما کی توجہ بڑھ جاتی، مگر ہمارے خاندان میں بچوں کا فقدان تھا، بلکہ قحط کہنا مناسب ہوگا۔ اللہ بخشے، دادی مرحومہ جب زندہ تھی تو ماما اور بڑی ماما کی ہر وقت شامت آئی رہتی تھی۔ انہیں اس بات کا بہت قلق تھا کہ ان کی اولاد کی بہت کم اولاد ہے۔ بڑی ماما ایک بیٹی کی ماں تھی، اسی لیے ان کی کچھ بچت ہو جاتی تھی۔ البتہ میری ماما پر تو دادی کا اکثر و بیشتر عذاب نازل ہوتا رہتا تھا۔ سائرہ نے اس شیرنی کو پیدا کر کے گویا کیٹو کا پہاڑ سر کر لیا ہے۔ دادی بھی میری اچھی صحت سے خاصا جلتی تھی۔ یہی حال نبیلہ پھپھو کا بھی تھا۔ دماغ کو زحمت جو نہیں دیتی، اسی لیے گوشت کا پہاڑ بنتی جا رہی ہے۔ انہوں نے میرے بھرے بھرے سڈول سراپے کو گوشت کے پہاڑ سے تشبیہ دے کر میرے نازک جذبات کو بری طرح مجروح کر دیا تھا۔ اپنی تو تاڑ کی طرح لمبی سوکھی بانس جیسی 2 ہی بیٹیاں تھیں اور ڈگریاں میرے حصے کی بھی اکٹھی کر رکھی تھی۔ اس طرح کے رویوں کی میں بچپن سے عادی تھی۔ میری صحت اور تعلیم، یہ 2 ایسے مسئلے تھے جو میرے خاندان والوں کے لیے مسئلہ فلسطین بن چکے تھے۔ نہ تو میں ماما، دادی اور پھپھو کی خواہش کے مطابق اپنی صحت ڈائٹنگ کے شوق میں تباہ کر سکتی تھی اور نہ ہی میٹرک میں مجھ سے پاس ہوا جا رہا تھا۔ یہ دونوں کام یوں لگتا تھا جیسے میرے اختیار سے باہر ہیں۔ کھانا پینا چھوڑ کر میں کیسے ٹی بی کی مریضہ بن سکتی تھی؟ سوکھی سڑی ہڈیوں کی ڈھانچہ ساہیہ مراد بھلا کیسی لگتی؟ یہ سوچ ہی مجھ پر کپ کپی طاری کر دیتی تھی۔ سو میں ڈٹ کر 3 وقت کا کھانا کھاتی، ماما کی گھوریوں کی پرواہ کیے بغیر۔ اور رہا پڑھائی کا مسئلہ، تو شاید کسی نہ کسی طرح میرا میٹرک میں A+ آ جاتا اگر ماما مجھے آرٹس پڑھنے دیتی۔ شاید اس وقت میں اردو ادب یا فائن آرٹس میں اپنا مقام بنا چکی ہوتی۔ مگر ہائے میری قسمت، مجھے تو ابھی تک برقی کرنٹ اور مقناطیسیت کے درمیان تعلق کو معلوم کرنے والے کا نہیں پتا تھا کہ وہ فلیمنگ ہے، نیوٹن ہے، فراڈلے ہے یا پھر اورسٹڈ ہے۔ اپنی تازہ ترین بے عزتی پر میں جی بھر کر تلملا رہی تھی۔ اس تلملاہٹ نے تو زندگی بھر میرے ساتھ ہی رہنا تھا، اور اب جو نبیلہ پھپھو کے پاس بھیج کر مجھ بیچاری پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے۔ مگر بھلا ہو میرے پیارے ڈیڈی کا، انہوں نے صبح صبح ناشتے کی میز پر ایک جذباتی تقریر کر کے ماما کے ارادوں کو ڈاور ڈول کر دیا تھا۔ تبھی تو ماما نے شمو کو میری پیکنگ کھولنے کا آرڈر دے کر مجھے حد سے زیادہ مسرور اور شاد کر دیا تھا۔ ڈیڈی کی بے پایا محبت پر پہلے بھی مجھے کوئی شک نہیں تھا، مگر اب تو اس محبت پر گویا مہر لگ چکی تھی۔ اور ادھر ڈیڈی میرے کان میں کہہ رہے تھے،
ان دونوں خواتین کے ہاتھ سے بنے بد مزہ کھانے کھا کر ہم نے بھلا مرنا تھا کیا؟ مجھے اپنی بیٹی کے ہاتھ سے بنی کافی پیے بغیر نیند بھلا کیسے آ سکتی تھی؟ مگر ڈیڈی یہ فزکس اور کیمسٹری، میں رو دینے کو تھی۔ ارے چولہے میں جھونکو فزکس کو، کوئی ضرورت نہیں ننھی سی جان کو غم لگانے کی، اگلے سال آرام سے پیپر دے دینا۔ پاپا نے لاپرواہی سے میرے شانے تھپتھپائے۔ ایسے ہی تو میں اپنے پاپا اور ڈیڈی کے گیت نہیں گاتی تھی، انہوں نے کبھی مجھے مایوس ہونے ہی نہیں دیا تھا۔ ان کی ایسی ہی محبت کی وجہ سے میں ابھی تک میٹرک میں اٹکی ہوئی تھی۔ دراصل رزلٹ آنے کے بعد ماما مار کٹائی کا پیریڈ لیتی تھی اور پھر میں 3-4 گھنٹے سوگ کی کیفیت میں گزار دیتی۔ پھر میری سوجی سوجی آنکھیں دیکھ کر ڈیڈی اور پاپا جی جان سے میری ہمت بندھانے لگتے۔ ان سے میری ایشوریہ رائے جیسی موٹی موٹی آنکھوں میں آنسو جو نہیں دیکھے جاتے تھے۔ ساہی ٹینشن نہیں لینا بیٹا، گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں، تم ایک دفعہ پھر کوشش کرو، محنت کرو۔ یہ ڈیڈی کے الفاظ ہوا کرتے تھے اور ماما سے اخفا ہو جاتی۔ بھائی جان آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں ٹینشن لی نہیں دی جاتی ہے۔ اگر یہ ٹینشن لیتی تو اس کا طول و عرض اتنا پھیلا ہوا نہ ہوتا۔ اسود بھائی بھی میری صحت کے دشمنوں میں سے تھے۔ ہاں خود بڑے سمارٹ ہے نا، میں نے ناک چڑھائی۔ بک بک سن لو بس، ماما غصے سے بولی۔ جاؤ اسود کے لیے چائے بنا کر لاؤ۔ کام کے وقت ساہیہ یاد آ جاتی ہے، میں کہنے سے باز نہیں آئی۔ فری سے کہیں کہ چائے بنا کر لائے۔ میں نے شان بے نیازی سے کہا، مجھے جو شاندہ نہیں پینا۔ اسود بھائی نے ناگواری سے کہا، ساہی کے علاوہ کوئی اچھی چائے بنا ہی نہیں سکتا۔ اب وہ میری تعریف کر رہے تھے جسے میں سراسر خوشامد سمجھ رہی تھی۔ مسکا مت لگائیے۔ یہ مسکا کیا ہوتا ہے؟ وہ حیران ہوئے۔ ایک بات تو سچ ہے، میری بہن سے اچھی کوئی چائے بنا ہی نہیں سکتا۔ بہن؟ صدمے کی شدت سے میرا دل ڈوبنے لگا۔ نہ جانے ہر خوبصورت اور قابل لڑکی کو میں بہن ہی کیوں لگتی تھی۔ اگر شادی ہو جاتی تو کم از کم پڑھنا تو نہ پڑتا، اور میں واحد ایسی لڑکی تھی جو اپنے لیے بھرے پورے کھانے پینے کے شوقین سسرال کی دعائیں مانگا کرتی، جنہیں کھانے ٹھسا ٹھسا کر میں اپنا گرویدہ بنا لیتی، اور کم از کم وہ مجھ سے میرے ڈگریوں کے بارے میں نہ پوچھتے۔ ماما کے نزدیک میں ساری دنیا کی لڑکیوں سے زیادہ نالائق، جاہل اور کند ذہن تھی، مگر دل ہی دل میں وہ میرے سگڑاپے کی قائل ضرور تھی۔ میں ہر فن میں طاق تھی اور میرے سگڑاپے کا سارا کریڈٹ بڑی ماما کو جاتا تھا۔ انہوں نے مجھے کوکنگ سے لے کر سلائی کڑھائی تک ہر فن میں طاق کر دیا تھا، مگر ماما کے نزدیک میری ان خوبیوں کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ وہ ویلے لوگوں کے سیاپے کہہ کر میری ان خوبیوں کو مٹی میں رول دیتی تھی۔ ساہی، ایک تو تم نہ جانے کس مراقبے میں چلی جاتی ہو، ماما نے خفکی سے کہا۔ اب اٹھ بھی چکو۔ جا رہی ہوں، میں دھپ دھپ کرتی کچن میں چلی گئی تھی۔ میں بڑے شوق و جذبے کے ساتھ فش کری بنا رہی تھی۔ مچھلی کو بیسن لگا کر پہلے سے رکھ دیا تھا، پیاز بھی گولڈن کر لی تھی، فش بھی فرائی ہو چکی تھی، بس آدھے گھنٹے کا کام تھا۔ ساتھ ساتھ اٹالین سلاد کی تیاری بھی کر رہی تھی۔ یہ مینیو ڈیڈی کی پسند کے مطابق صبح ہی میں نے ترتیب دیا تھا۔ کوفتہ بریانی دم پر تھی۔ اسی پل فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں وقتاً فوقتاً سلیب پر رکھے نوٹس پر بھی نگاہ ڈال رہی تھی۔ اف، اب فون سننے لاؤنج میں جاؤ، میں نے بھنا کر سوچا۔ فون بیچارہ بج بج کر خاموش ہو گیا۔ تبھی ماما اور بڑی ماما سٹنگ روم سے برآمد ہوئی، نہ جانے کون سی میٹنگ کر کے فارغ ہوئی تھی۔ کس کا فون تھا ساہی؟ ابن ہاشم کا ہوگا۔ میں نے رٹا لگاتے ہوئے سلاد کے لیے خربوزہ کاٹنا شروع کر دیا۔ ہے؟ وہ کون ہے؟ بڑی ماما بے حد حیران ہوئی۔ فون کی گھنٹی پھر سے بجنے لگی۔ بڑی ماما ابن ہاشم کے متعلق تفصیل پوچھنے کا ارادہ ترک کر کے فون سٹینڈ کی طرف بڑھ گئی تھی۔ کچھ دیر بعد مجھے بڑی ماما کی افسردہ سی آواز سنائی دی۔ کچھ دن بعد آئیں گے، کسی گھریلو پرابلم کی وجہ سے ان کا پروگرام ملتوی ہو گیا ہے، اس کے نصیب ہی ٹھنڈے ہیں۔ ماما کی متفکر اور شدید پریشانی میں ڈوبی آواز سنائی دی تو میں نے چونک کر ان دونوں خواتین کے متفکر چہروں کی طرف دیکھا۔ کس کے نصیب ٹھنڈے ہیں یہ پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ ماما کا اشارہ یقیناً میری ذات گرامی کی طرف تھا۔ شاید کچھ مہمانوں کو آنا تھا اور اب ان کا پروگرام بدل گیا تھا۔ یقیناً انہیں بھی میرے موٹاپے کی بھنک پڑ چکی ہوگی۔ ایسا ایک مرتبہ پہلے بھی ہو چکا تھا۔ میری ذات کے ساتھ بے شمار مسائل کا انبار بھی جڑا ہوا تھا۔
ایک تو میری نالائقی، دوسرا میرا پھیلا ہوا وجود، تیسری یہ گز بھر لمبی زبان جو نئے نئے مہمانوں کو دیکھ کر منہ کے اندر رکتی ہی نہیں تھی، کمبخت تیز گام کی طرح چلتی ہی جاتی تھی۔ پچھلے دنوں کچھ خواتین آئی تھیں، میرے گورے چٹے خوب بھرے بھرے سراپے کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھتی رہی۔ بعد میں کہلوا بھیجا، انہیں آٹے کی بوری نہیں چاہیے۔ بس مجھے بھی غصہ آ گیا۔ بڑی مما کی پرسنل ڈائری میں سے ان خواتین کا فون نمبر چرا کر وہ لگتے لیے کہ یاد ہی کرتی رہیں گی تمام عمر اس شاندار بے عزتی کو۔ ساحیہ مراد کو آٹے کی بوری کہنے کا خامیازہ بھگتنا تو تھا ہی۔ میں نے بھی ان کے گنجے بیٹے کی شان میں ایسے ایسے القابات کہے تھے کہ بیچاری تمام عمر جلتی بھنتی رہیں گی۔ یہ دوسری منحوس ترین ٹیلی فون کال تھی جو میری زندگی میں بھوچال لانے کا سبب بنی۔ مما کی پریشانی نے مجھے بھی سچ مچ پریشان کر دیا تھا، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ مما کو ان دنوں مجھے پڑھائی کی افادیت پر لمبے لمبے لیکچر دینے کا بھی خیال نہیں رہتا تھا۔ دوسرا حیرت کا جھٹکا مجھے تب لگا جب آرٹس کی کتابیں میرے رائٹنگ ٹیبل پر سج گئی۔ مما نے اپنی ضد چھوڑ دی تھی، ان دونوں کے سر سے مجھے ڈھیر سارا پڑھانے کا بھوت اتر چکا تھا۔ اب وہ مجھے سلم اینڈ سمارٹ دیکھنا چاہتی تھی۔ اسی سلسلے میں انہوں نے سلمنگ سینٹر کی میڈم سے بات بھی کر لی تھی۔ ادھر میرے کچن میں گھسنے پر شدید پابندی لگ چکی تھی۔ میں اپنے پسندیدہ سبجیکٹس دیکھ کر اس قدر خوش نہیں ہوئی تھی جس قدر کچن میں گھسنے پر پابندی نے مجھے ادموا کر دیا تھا۔ ماما مجھے صبح صبح پالک کا بدمزہ پانی پلا کر دلیے کی ایک چھوٹی سی پیالی پکڑا دیتی۔ 3 دن اس ناانصافی اور ظلم کے بعد میں نے اپنے زرخیز دماغ سے کچھ نئی ترکیبیں نکال لی تھی۔ کبھی ڈیڈی اور کبھی پاپا سے 200-300 روپے لینا میرا معمول بن گیا تھا، کیونکہ ماما اور بڑی ماما نے مجھے دبلا کرنے کے لیے جو عہد کر رکھا تھا اس عہد کو مد نظر رکھ کر میری پاکٹ منی بھی بند ہو چکی تھی۔ اب ماما مجھے پڑھائی پر نہیں بلکہ ڈائٹنگ پر بڑے بڑے اور لمبے لیکچر دیتی رہتی تھی۔ ان دنوں ماما کی سب سے بڑی ٹینشن میرا بڑھتا ہوا موٹاپا تھا۔ جس دن میرا میٹرک کا شاندار رزلٹ آیا، یہ اسی دن کی بات ہے۔ یہ دن میرے لیے خوشگوار نہیں تھا، حالانکہ ماما اور بڑی ماما میرے پھولے پھولے گلابی چہرے پر نہ جانے کتنے ہی بوسے دے چکی تھی۔ ماما میرے اچھے رزلٹ پر پھولے نہیں سما رہی تھی اور ڈیڈی فخریہ کہہ رہے تھے۔ میں نہ کہتا تھا سائرہ، ساحی کو آرٹس پڑھنے دو، بچے کی دلچسپی اور شوق کو اولویت دینا چاہیے۔ ماما آج ڈیڈی سے متفق ہو چکی تھی، انہوں نے کسی بھی قسم کی بحث نہیں کی تھی۔ رات کو خالہ نے ماما کو فون کر کے بتایا، آپا، بڑی آپا نے اسود کے لیے غانیہ کو مانگا ہے۔ اس خبر نے ماما کے چہرے کے سارے رنگ اڑا دیے تھے۔ شاید وہ بھی اسود بھائی کو بطور داماد پسند کر چکی تھی، تاہم بھانجے کی خوشیوں پر انہوں نے کم ظرفی کا مظاہرہ نہیں کیا تھا۔ پہلے چھوٹی خالہ کو اور پھر بڑی خالہ کو مبارکباد دی۔ ادھر میرے ارمانوں پر بھی اوس پڑ چکی تھی۔ غانی اور اسود بھائی سے اچھے اچھے گفٹس وصول کر کے میں نے بھی اوپری دل سے انہیں مبارکباد دی تھی۔ اگر اسود بھائی کے ساتھ بات بن جاتی تو میں نے ایف اے کے بجائے شادی کرنا تھی، مگر ہائے میرے نصیب جو بقول ماما کے بالکل برف یا آئس کریم کی طرح ٹھنڈے تھے۔ خاندان کے سارے ہی لڑکے ایک ایک کر کے کھوٹے سے بن چکے تھے۔ ہنا اور صبا جیسی نالائق لڑکیاں بھی 2 بچوں کی امائیں بن چکی تھی۔ میرا دل جل جل کر خاک ہو رہا تھا، اور ادھر اسود بھائی اور غانی کی شادی کے ہنگامے جاگ اٹھے۔ ماما بھی ہنسی خوشی کبھی جہیز تو کبھی بری کی شاپنگ کروانے چلی جاتی۔ کچن ان دنوں میرے صحت مند کندھوں پر تھا، سو میں جی بھر کر چٹپٹے کھانوں سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ ڈیڈی اور پاپا بھی خوب مزے لے لے کر کھاتے۔ ان دنوں دونوں کو پرہیز بھول چکا تھا۔ میں بھی فرمائشی لسٹ کو دیکھتے ہی مینیو ترتیب دے دیتی۔ بڑی ماما تو عرصہ ہوا کچن کو خیر آباد کہہ چکی تھی۔ ہائی بلڈ پریشر کے مرض نے انہیں خاصا عاجز کر دیا تھا، اور ماما کو بھی میں اب کم کم ہی کچن کی طرف جانے دیتی۔ مگر جب سے ماما کو میرے پھیلتے وجود کو دیکھ کر شوق لگا تھا اور میرا اب تک رشتہ نہ ہونے کی یہ بہت بڑی وجہ معلوم ہوئی تھی، تب سے کچن میں میرے داخلے پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ مگر خیر، اب تو آزادی ہی آزادی تھی، اور میں اس آزادی سے خوب فائدہ اٹھا رہی تھی۔ شادی کے ہنگامے جو ہی سرد پڑے، ماما نے میرا دوبارہ وزن کروایا، اور پھر کچھ مت پوچھیے، میں اپنا 15 کلو وزن بڑھا چکی تھی۔ ماما نے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیا۔ میں نے انٹر میں ایڈمیشن کیا لیا، مصروف سے مصروف تر ہوتی چلی گئی۔ پڑھائی اور کھانے کے علاوہ مجھے کچھ سوچتا ہی نہیں تھا۔ بڑی ماما کمرے میں داخل ہوئی۔ سائرہ،
بانو کی روحی کا رشتہ بھی طے ہو گیا۔ یہ خبر خاصی روح فرسا تھی۔ اچھا، ماما صدمے کے بارے بول ہی نہ سکی۔ اچھی خاصی موٹی اور سانولی سی تھی، مگر پوزیشن ہولڈر تھی۔ عمر کچھ زیادہ ہو گئی تھی، اسی لیے بیچاری بانو بہت پریشان تھی۔ ماما نے میری طرف دیکھ کر ٹھنڈی آہ بھری۔ چلو، بانو کی پریشانی تو دور ہوئی، اللہ سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے۔ بڑی ماما نے صدقہ دل سے دعا کی۔ نظریں ہنوز مجھ پر تھی، گویا خصوصاً میرے لیے بھی دعا کی گئی تھی۔ روحی باجی کی شادی میں کون کون جائے گا؟ مجھے اپنے کپڑوں کی فکر ہو گئی تھی، سو بیتابی سے پوچھنے لگی۔ تم تو ہرگز نہیں جاؤ گی؟ ماما کا انداز فیصلہ کن تھا۔ کیوں؟ اب تو میں میٹرک بھی کر چکی ہوں، میں نے رونی صورت بنا کر کہا۔ بڑا تیر مار لیا نا 3 سال میں میٹرک کر کے۔ ماما تو ساسوں کی طرح طنز مارنے میں ماہر تھی۔ کر تو لیا ہے نا، اگر اس دفعہ بھی فیل ہو جاتی تو اچھا تھا، میں کلس کر بولی۔ بے وقوف احمق، ذرا عقل نہیں، اگلے گھر جا کر نہ جانے کون کون سے گل کھلائے گی۔ مجھے گل کو منہ لگانے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ کو اچھی طرح خبر ہے میں گل سے کس قدر چڑھتی ہوں۔ گل ہماری پڑوسن تھی، پاپا کی دوست کی بیٹی، ان دنوں چھٹیاں گزارنے کینیڈا گئی ہوئی تھی۔ میں اس وقت ٹیرس پر بیٹھ کر کیلوں کے ساتھ معمولی سا انصاف کر رہی تھی۔ صرف 6 کیلے ہی تو کھائے تھے جب میری پڑوسن کی ٹیرس کی ریلنگ پر جھکے ایک سیاہ چمکتی آنکھوں والے خوبرو لڑکے نے مجھے 7واں کیلا اٹھاتے دیکھ کر گویا گنتی مکمل کرتی تھی۔ اب مزید ایک بھی کیلا مت کھانا، ورنہ تمہارا نہ صحیح میرا اپنا میدا تمہیں کیلے کھاتے ہوئے دیکھ کر پھٹ جائے گا۔ مائی گاڈ، پیٹ ہے کہ کنواں؟ ابھی دو سرخ سیب بھی سرخ سیب بھی پلیٹ میں ڈھک کر رکھے ہوئے ہیں، یہ کسی اور کے میدے میں ڈالوں گی؟ وہ مسلسل بولتا ہوا بڑی بے تکلفی کے ساتھ ہمارے ٹیرس پر کود گیا تھا۔ یہ کیلے سیب تو مجھے ہضم ہو سکتے تھے، مگر ان محترم کی بے تکلفی ہرگز نہیں۔ کون ہو تم؟ میں نے اپنے اصلی پرجلال موڈ میں دہاڑنے کی کوشش کی تھی، مگر گلے میں کافی تکلیف دہ خراشیں پڑ گئیں۔ میں دلوں کا کیف ہوں۔ مقابل نے خاصا جھوم کر بتایا۔ میں کہہ رہی ہوں اپنا نام بتاؤ۔ مجھے ایک دفعہ پھر تلخ لہجہ بنانا پڑا۔ بتایا تو ہے، کیف ہو، سرور ہو، نشہ ہو، خمار ہو، مستی ہوں۔ وہ پھر سے دلال بھرے انداز میں بولا۔ یہ سارے نام تمہارے ہیں؟ احمق، مجھے صرف ایک نام بتاؤ۔ میں نے جھاڑ کر کہا۔ دراصل میرا ارادہ یہ تھا کہ ریلنگ پھلانگ کر ذرا رخسانہ آنٹی گل کی ممی سے شکایت لگا کر آتی ہوں کہ گھر میں کس بد تہذیب مہمان کو رکھا ہوا ہے جو بغیر اجازت کے دوسروں کے گھروں میں گھس کر بے تکلف ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ رخسانہ آنٹی تمہارے رشتے میں کیا لگتی ہیں؟ میں نے آنکھیں دکھا کر پوچھا۔ ڈیڈی کی بہن، یعنی تمہاری پھپھو، یہی سمجھ لے۔ اب وہ ریلنگ کے اوپر جھک کر ہمارے لان کا جائزہ لے رہا تھا۔ یہ پھول پودے کس نے لگائے ہیں؟ ساہیہ نے۔ میں نے سوچا کیوں نہ تعریفیں بٹوری جائے۔ یہ کون خاتون ہے؟ وہ چونک کر پوچھنے لگا۔ میں اور کون؟ اوہ، تو آپ کا نام ساہیہ ہے۔ اس نے آنکھیں سکیڑ کر میری طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ آپ کا نام تو کوئی بھاری بھرکم قسم کا ہونا چاہیے تھا۔ دردانہ، ستوت آرا، حزیرہ بیگم۔ کیا مطلب؟ میں چیخ اٹھی۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ کوئی میری صحت پر چوٹ کرے تو میں زخمی شیرنی بن جاتی تھی۔ کچھ میں فطرتاً جھگڑالو بھی تھی۔ دراصل اس کے پیچھے بھی بے شمار وجوہات ہیں۔ میرے گھر والوں کی بے شمار زیادتیاں اور ظلم جو عمر کے مختلف ادوار میں مجھ پر ٹوٹتے رہے ہیں۔ شروع سے ہی مجھے ہر بات پر ڈیگریڈ کرنا۔ میں جو عماد بھائی کے اتنے سالوں بعد اس ظالم گھرانے میں پیدا ہوئی تو ان لوگوں کو میری قدر کرنا چاہیے تھی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ لوگ شکرانے پڑھتے، نیازیں بانٹتے، مگر ہوا کچھ یوں۔ ماما مجھ جیسی جناتی بیٹی کو پیدا کر کے بیمار پڑ گئی۔ سارے گھر والے معصوم سی گل گوتھنی بچی کو بھول بھال کر ماما کے غم میں ادموئے ہونے لگے۔ پاپا نے تو اس وقت جذبات میں آ کر یہ تک کہہ دیا تھا، اس سے بہتر تھا میں بے اولاد ہی رہتا۔ یہ نازک گھڑی کی جذباتی سی کیفیت تھی۔ بعد میں پاپا نے مجھے اپنی آنکھوں کا ستارہ اور ہتھیلی کا چھالا بنانا چاہا تو میری ہٹلر ماما درمیان میں کود پڑی۔ مراد کے ساہی کو بگاڑ دیں گے؟ ایک ہی ہماری بیٹی ہے، اس کی تربیت میں چوک نہیں ہونی چاہیے۔ ماما نے 2 سال کی عمر میں تربیت کرنے کے چکر میں مجھے جو خوخار نظروں سے گھورنا شروع کیا تو اب تک یہی سلسلہ چلتا آ رہا تھا۔ میں بچپن سے ہی ماما کے ظلم و جبر کا نشانہ بنتی رہی ہوں۔ ظاہر ہے اکلوتی تھی، سارے ستم مجھ مسکین پر ہی ڈھائے گئے۔
अम्माद भाई एक तो मुझसे बहुत बड़े थे, ऊपर से बला के फरमाबरदार। मुझे देख देख कर तो मामा को हौल उठते थे। हाय, लड़की जात और ऐसी बदजुबान, बोलती है तो गोया छत फाड़ने के इरादे से। कभी अम्माद को ऊंची आवाज़ में बात करते देखा है? मामा का ख्याल था कसूर मेरा भी नहीं, मैं अपनी फुप्पो का मिजाज चुरा लाई हूँ, सो मेरी गर्म मिजाजी से घर वालों ने समझौता कर लिया था। यही वजह थी कि मैं, मोहतरमा आप किस मुराकबे में चली गई हैं? वो बिल्कुल मेरे सामने आ खड़ा हुआ था और मैं जो माजी की भूल भुलैयों में गुम बचपन से अब तक अपने साथ की जाने वाली ज्यादतियों के बारे में सोच रही थी, एकदम चौंक कर खूंखार नजरों से उसे देखने लगी। तुम अभी तक यहीं खड़े हो। जूं ही मेरी नज़र उसके हाथों तक गई, मेरा पारा चढ़ गया। वो कमीना लीमू के रस में कटे हुए सेब चट कर गया था। किसकी इजाज़त से तुमने मेरे सेब खाए हैं? खाने पीने के मामले में भला इजाज़त कैसी? उसने मेज से एक टिशू भी उठा लिया। जाओ यहाँ से, वरना मैं चौकीदार को बुला लाऊंगी। मैंने उसे धमकाना चाहा। चौकीदार ने भला यहाँ आकर क्या करना है? उसने मासूमियत से पूछा। तुम्हें उठाकर दूसरे टेरेस पर फेंक देगा। उसमें इतनी जान है। वो हमारे चौकीदार की सेहत पर चोट कर रहा था। ये काम तो आप पर सूट करता है और आप माशाअल्लाह से कर भी सकती हैं। कौन सा काम? अब क्या तशरीह करूं? खैर, अल्लाह आपको नजरे बद से बचाए। वो बैक वक्त मेरे सेहतमंद सरापे पर भी चोट कर रहा था। यहाँ मेरा गुस्सा करना तो बनता था, और गुस्सा चूंकि मेरी नाक पर धरा रहता था, सो मैं फौरन ही फट पड़ी। जाते हो यहाँ से कि मैं मामा को बुला कर लाऊं? इतना तरद्दुद करके नीचे जाना ही है तो मेरे लिए चाय भी लेती आना, मैं यही वेट करूँगा। उसने बड़े दोस्ताना मुस्कुराहट से जाकर कहा। तुम यहाँ से दफा हो जाओ, मैंने छुरी और प्लेट उठाकर कहा। अगर ना जाऊं तो? तुम किसकी इजाज़त से हमारे टेरेस पर आए हो? मैंने खूंखार नज़रों से उसे घूरा। अपने दिल की इजाज़त से, वो मज़े से बोला और पैर झुलाता खड़ा हो गया। मिस साहिया मुराद, हम फिर मिलेंगे। अभी चलता हूँ। आप मुझे बहुत अच्छी लगी हैं। ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। वो दूसरे ही पल रेलिंग से कूद कर दूसरी तरफ चला गया था, जबकि मैं भुनाते हुए नीचे उतर आई थी। मेरा FA पास हो जाना मेरे घर वालों के लिए हिफ़्फ़त अक़लीम की दौलत मिल जाने के बराबर था। डैडी, पापा और मामा तो इस खुशी में किसी बड़ी ज़ियाफ़त का एहतमाम करना चाहते थे, मगर नबीला पुप्पो की बीमारी की खबर ने सारा प्रोग्राम दरहम बरहम कर दिया था। मेरे और डैडी के अलावा सभी इस्लामाबाद चले गए थे। डैडी को ऑफिस से छुट्टी नहीं मिली थी और मैं डैडी की वजह से घर में रहने के लिए तैयार थी। वैसे भी मैं पुप्पो के सवालात का सामना करने से गुरेजा थी। उन्होंने तो मेरी नाक में दम कर देना था। साइंस क्यों नहीं पढ़ी, एडमिशन क्यों नहीं लिया, कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ोगी? अब भला पुप्पो को कौन बताए मैंने मज़ीद ना पढ़ने का ऐलान कर दिया था, और मेरी प्यारी मामा ने इस ऐलान को सुनकर फ़िलहाल जूता उठाने से परहेज़ किया था। दरअसल मेरे इंटर में पास हो जाने की खुशी में उन्होंने अपना मूड ख़राब नहीं करना चाहा था और फ़िलहाल मेरी बेइज्जती करने का इरादा तर्क करके इस्लामाबाद सुधारी थी। चूँकि पढ़ाई का बोझ तो हट चुका था, सो मेरी आजकल तमाम तर तवज्जो का मरकज़ टीवी और किचन था। उस दिन भी मैं बड़े ज़ौक़ और शौक़ के साथ डैडी के लिए चापे बना रही थी। इसकी तरकीब मैंने एक टीवी चैनल की आंटी से सीखी थी। मैं मुख्तलिफ मसालों के पेस्ट को चपटी की हुई चाँप के ऊपर लगा लगा कर फ्राई कर रही थी जब शम्मू ने मुझे किचन में आकर इत्तला दी, साही बीबी मेहमान आए हैं। लो जी, इस वक्त कौन वेला आ गया है मुंह उठाकर। मैं लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और ज़ीरा क्रीम में मिक्स कर रही थी। चाँप को सलाखों में लगाना था। इस काम से फारिग होकर मैंने हाथ धोए और सर पर टंगी शम्मू की तरफ मुतवज्जा हुई। कौन है? खुद देख लें। क्या मतलब? मैंने आंखें दिखाई। देखने की चीज़ है कसम से। शम्मू अपनी औकात पर उतर आई। बको नहीं, मैंने उसे डपट कर कहा। मेहमान को ड्राइंग रूम में बिठाया है? जी बिल्कुल। उसने ज़ोर से सर हिलाया। तो फिर चाय ले आना। मैंने लाउंज में लगे मिरर में अपना होलिया देखकर कहा। चाय के साथ क्या लाऊं जी? नगेट्स, रोल, कबाब और हाँ, केक भी रख लेना। डैडी के कोई दोस्त ही होंगे। मैंने अंदाज सोचते हुए ड्राइंग रूम का रुख किया था, मगर सोफे पर मौजूद शख्सियत को देखकर मेरे मुंह में गोया कड़वे बादाम आ गए। तुम? मैं सिर्फ इतना ही कह पाई। जी मैं। आप क्यों शॉक्ड रह गई? यहाँ बैठ जाइए, कहीं गिर मत जाइएगा सदमे की शिद्दत से। वो अखलाकन उठते हुए बोला। तुम यहाँ क्यों आए हो? मैं नाराज़गी से बोली। आज बहुत दिन बाद मैंने उसे देखा था।
शायद बीच के दिनों में वो कहीं चला गया था मुबारकबाद देने। वो इत्मीनान से बोला, हाय इसे भी खबर हो चुकी है। मेरा दिल डूब कर उभरा, फिर तो नंबर भी जान चुका होगा। इतना हैरान क्यों हो रही हैं? दरअसल मुझे रुखसाना आंटी ने बताया था, सोचा मुबारकबाद दे आऊँ। ईमान से बड़ी खुशी हुई है ये जानकर कि आपने इंटर पास कर लिया है। वो सचमुच बड़ी खुशी का मुजाहिरा कर रहा था, मगर मुझे साफ तंज ही लगा। ठीक है, खैर मुबारक, मैंने ऊपरी दिल से कह ही दिया। वैसे तुम इतने दिन से कहाँ थे, नजर नहीं आए? मैंने ऐसे ही बात बढ़ाने की गर्ज से पूछ लिया था। आपने मुझे मिस किया? वो ऐसे खिल उठा था गोया गुलाब का फूल हो। लो जी, कर लो गल, यहाँ तो बात करना ही फजूल है। मैंने मुंह बनाकर सोचा, मगर उसका दिल तोड़ना भी मुनासिब नहीं था, सो लफ्जों का हेर फेर करके बोली, टेरेस पर नहीं देखा सो इसीलिए पूछ लिया। दरअसल मैं कुछ दिन तक सोग की कैफियत में रहा हूँ। सोग? मैं चौंकी। भला कैसा सोग? क्या हुआ? किसी ने कुछ कह दिया? मेरी तजस्सुस पसंद फितरत अंगड़ाई लेकर जाग उठी थी और फौरी तौर पर मेरे जहन ने एक कहानी का ताना बाना बुन लिया था। गुल के प्यार में पागल, लेकिन गुल का हरी झंडी दिखाना और फिर कैफ का सोग में इतने दिन गमज़दा रहना। उधर मेरे अंदर मारे तजस्सुस की गुदगुदी होने लगी थी और मैं बस फटाफट सारी कहानी जानने के लिए बेचैन हो रही थी। और उसी लम्हे मुझे भूल गया था कि मेरी पहली मुलाकात काफ़ी नागवार रही थी। बस जी कुछ ना पूछे, लोगों के दो रुखे चेहरे। वो रंजीदगी से बोला, किसके? मैं हैरान हुई। हमारी फुप्पो मोहतरमा, वो जल भुन कर बोला। मगर उनके दो चेहरे कहाँ हैं? मुझे तो सिर्फ एक ही चेहरा दिखाई देता है। मैंने हवनकपन की इंतहा कर दी। मेरे कहने का ये मतलब नहीं था। वो झुंझुलाया, ये जो मेरी फुप्पो है ना, एक नंबर की बदअहद है। वो खूब जला भुना बैठा था। उन्होंने क्या किया? फुप्पो ने कहा था इन छुट्टियों में वो ज़रूर हमारे घर रहने के लिए आएंगी, मगर अब वो मुकर गई हैं। कैफ ने मुंह बसूर कर बताया था और उधर मेरा मुंह उतर गया। जो कुछ मैं सुनना चाहती थी और जिस मोहब्बत की कहानी का मुझे इंतजार था, सब ख्वाब हुआ। खोदा पहाड़ और निकला क्या? तुम गुल को साथ ले जाओ, वो भी बस आने ही वाली है। मैंने उसको तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा था, मगर वो यूं उछला गोया उसे करंट लग गया हो। तौबा करें जी, फुप्पो को तो मैं इसलिए साथ लेकर जाऊंगा, चंद दिन के लिए ही सही, मेरी किचन से जान छूट जाएगी। मैं भी 4 दिन सुख का सांस ले सकूंगा। मुझे पागल कुत्ते ने काटा है कि मैं गुल को लेकर जाऊं ताकि मेरी मजीद सख्ती आ जाए। मैं 2 घड़ी के लिए किचन से बाहर ही न निकल सकूं। कह तो वो ठीक ही रहा था। गुल की हठहरामी और काम चोरी मुझसे बढ़कर कौन जान सकता था। काहिली और सुस्ती खुसूसन किचन के कामों में मोहतरमा गुल पर ही खत्म होती थी। किचन के कामों से तो गुल की जान जाती है। मैंने शम्मू को ट्रॉली घसीटकर अंदर आते देखकर घूरा। इसके लिए इतने एहतमाम करने की भला क्या ज़रूरत थी? पड़ोस से तो आया था। फिर मुझे ख्याल आया कि शम्मू का भला क्या कसूर है। ऑर्डर तो मैंने खुद ही दिया था और उधर कैफ ने मुझे हक्का बक्का कर दिया। वो कबाब खाते हुए बोल रहा था, इसीलिए तो मेरा और फैमिली पलटन का मुश्तरका फैसला है, ये गुल हमारी भाभी नहीं बन सकती। मैं उसके लिए चाय बनाते बनाते उछल कर रह गई। उसने बात ही कुछ ऐसी की थी। मेरा चौंकना फितरी था। हाय, गुल भी ठिकाने लगने के करीब करीब पहुंच गई। सदमे से मेरा पूरा खून खुश्क हो गया था। आंखों के सामने बीए की मोटी मोटी किताबें घूमने लगी थी। अगर इस साल भी कोई उम्मीद की किरण नजर न आती तो मुझे कतई यकीन था मामा ने इस्लामाबाद से वापस आकर एडमिशन फॉर्म मेरे मुंह पर ज़रूर दे मारना था और मजबूरन रोते धोते मुझे इस फॉर्म को भरना तो ज़रूर ही था, वरना मामा से धुनाई कौन करवाता। फुप्पो की ख्वाहिश है मेरे भाई से गुल की बात बन जाए, मगर मेरे और मेरी पलटोन जैसे जालिम समाज के होते हुए भला ये बात बन सकती है? मगर गुल में भला कमी क्या है? मैंने मरे मरे लहजे में कहा। नहीं, कमी तो कोई नहीं, हमारे लिए तो बहुत अच्छी है, मगर बात यह है कि हमें घर संभालने के लिए औरत की ज़रूरत है, ना कि कोई ऐसी आ जाए जो सारे निज़ाम को बिगाड़ कर रख दे। अब देखे ना, गुल साल के 6 महीने बैरूने मुल्क के दौरों पर रहती है। ऐसे में हमारे घर की भला क्या हालत होगी? और वैसे भी गुल अपने कनाडा वाले चाचू के बेटे में इंटरेस्टेड है। फुप्पो ख्वामख्वाह जज्बाती हो रही हैं। खैर, ये उनका और गुल का ज़ाती मामला है। उम्मीद है गुल फुप्पो को कायल कर ही लेगी। कैफ ने चौथा कबाब उठाते हुए वजाहत की थी। मैं उसकी बात समझकर सर हिलाने लगी। मैं फुप्पो को लेने के लिए आया था। एबिक भाई के लिए एक लड़की देखी थी, मगर वहाँ बात बनते बनते रह गई। कैफ का मुंह उतर गया था। मगर कैसे? मैंने बेसाख्तगी से पूछ लिया।
محترمہ کو کچھ پکانا ہی نہیں آتا. ہائے صرف اتنی سی بات. یہ اتنی سی بات نہیں ہے. کیف نے چکن رول اٹھایا اور پھر دوبارہ پلیٹ میں رکھ دیا. جو خاتون کچن کے نام سے گھبراتی ہوں انہیں شوکیس میں سجانے کے لیے تو گھر نہیں لے کر جانا. ہاں یہ تو تم نے ٹھیک کہا. میں نے فوراً اتفاق کر لیا تھا. کیف کو ویسے بھی بات کرنے کا سلیقہ آتا تھا. وہ بہت اچھی طرح سے مقابل کو قائل کر لیتا تھا. یہی وجہ تھی کہ صرف چند دنوں میں میری کیف کے ساتھ اچھی دوستی ہو گئی تھی اور اس کا بھی زیادہ تر وقت ہمارے گھر پر ہی گزرنے لگا تھا. کیف نے بڑی ماما اور میری ماما سے بھی خاصی جان پہچان بنا لی تھی. ایک تو وہ بلا کا باتونی تھا. ایسے ایسے لطیفے اور چٹکلے چھوڑتا کہ ہنس ہنس کر اگلا بندہ بے حال ہو جاتا. البتہ کیف کی ہمارے گھر میں آمد و رفت رخسانہ آنٹی کو پسند نہیں آئی تھی. اکثر جب کیف یہاں آتا تو آنٹی اسے کسی نہ کسی بہانے سے بلانے آ جاتی. کیف چند ہفتوں کے قیام کی غرض سے یہاں آیا تھا. اس کے آفس کا کوئی کام تھا. اس دن میں مارکیٹ سے کچھ ضروری سامان لینے کے لیے گئی تو کیف سے بھی ملاقات ہو گئی تھی. 2 دن بعد نظر آیا تھا. ان دنوں کام میں بہت مصروف تھا اسی لیے پارک میں بھی نہیں آ رہا تھا. ورنہ تو روزانہ ہی میں اسے قریبی پارک میں ٹہلتے اور موبائل فون پر مصروف دیکھتی تھی. اس وقت بھی اسے فٹ پاتھ پر چہل قدمی کرتے دیکھ کر مجھے بے ساختہ خوشی محسوس ہوئی تھی. کہاں تھے اتنے دن سے؟ میں نے بڑے بڑے تھیلے اس کے ہاتھ میں زبردستی تھماتے ہوئے پوچھا. کچھ مصروف تھا. تم سناؤ آج کل کیا ہو رہا ہے؟ اس نے ہمیشہ کی طرح شائستگی بھرے لہجے میں دریافت کیا. بس وہی پڑھائی کا رونا. میں نے دکھی دل سے بتایا. ماما نے آتے ہی میری ننھی سی جان پر پھر سے کتابوں کا بوجھ ڈال دیا تھا. بقول ماما کے جب تک شادی نہیں ہوتی فارغ رہنے سے بہتر ہے مصروف رہو. اور اب تو میں سچے دل سے شادی کرنے کے لیے دعائیں کر رہی تھی. مجھے پورا یقین تھا کہ اس دفعہ بھی میں ہرگز پاس نہیں ہو سکوں گی اور فیل ہونے سے بہتر تھا میں کسی بے رنگ کی زندگی میں رنگ بھر دوں. مگر مسئلہ تو صرف یہ تھا کہ خاندان کا کوئی بھی مرغہ بچ نہیں پایا تھا اور خاندان سے باہر تاکنے جھانکنے کی ماما نے مجھے اجازت نہیں دے رکھی تھی اور نہ ہی میرا ایسا کوئی ارادہ تھا. آنٹی کا ارادہ تم سے جاب کروانے کا ہے؟ کیف کا انداز کچھ سوچتا ہوا تھا. نہیں تو. میں نے نفی میں سر ہلا دیا. پھر کیا ضرورت ہے خواہ مخواہ تمہیں تکلیف دینے کی؟ وہ منہ بنا کر بولا. آنٹی کو چاہیے تمہاری شادی کر دے. لو جی کر لو گل. یہاں کوئی پرپوزل آتا تو تب بات بھی تھی. بندہ رو دھو کر گھر والوں کو شادی کے لیے منوا ہی لیتا. میں نے کڑ کر سوچا. تم بھوک ہڑتال کر دو. کیف نے اسے نئی راہ دکھانی چاہی. ماما ان اوچھے ہتھ کنڈوں سے متاثر نہیں ہو سکتی. میں نے مایوسی سے نفی میں سر ہلا دیا. اچھا ایک اور طریقہ بھی ہے. تم بیمار پڑ جاؤ. مگر کیسے؟ بھائی ہر روز جھوٹ موٹ کا دورہ بنا لینا. پھر ماما لوگ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر بھاگیں گے. سارا بھانڈا پھوٹ جائے گا. میں نے مایوسی سے کہا. تم ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا. میں نہیں جاؤں گی مگر ڈاکٹر خود چل کر میرے پاس آ جائے گا. میں بیزاری سے بولی. کچھ اور سوچو. کہہ دو میری یادداشت چلی گئی ہے. ابھی میں گاڑی نکال کر لاتا ہوں. معمولی سی ٹکر کے بعد تم بے ہوش ہو جانا. اس نے ایک اور نادر ترین حل پیش کیا جسے سن کر میرا منہ بن گیا تھا تاکہ میرا دماغی علاج ہونا شروع ہو جائے اور پھر ماما اور پاپا کو پتہ چل جائے کہ میں انہیں پریشان کرنے کے لیے ڈرامے کر رہی ہوں. ایک اور حل بھی ہے میرے پاس. وہ پھر سے سوچ میں گم ہوا. جلدی بتاؤ. میں بے صبری سے بولی. تم خودکشی کر لو. ہائے خودکشی. میں گویا بدک کر دور ہوئی. یعنی مر جاؤں محض پڑھائی سے بچنے کے لیے؟ میری آنکھوں کے ڈیلے گویا باہر نکلنے لگے. نہیں تو. وہ گویا جھنجھلا گیا. مرنے کے لیے کون کہہ رہا ہے؟ صرف خودکشی کی کوشش کرنا. ٹیرس سے چھلانگ مار دینا. وہ اطمینان سے بولا. تاکہ میری ساری ہڈیاں ٹوٹ جائیں. میں لنگڑی ہو کر بستر سے لگ جاؤں. ایسے خوفناک مشورے نے مجھے پسینہ پسینہ کر دیا تھا. بدھو دھیان سے چھلانگ مارنا نا کہ ہڈیاں ٹوٹنے سے بچ جائے. بس اس کا دھیان رکھنا کہ اس منظر کو کوئی دیکھ لے. تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ میں نے مشکوک انداز میں اسے گھورا. تم مجھے دنیا سے بھجوانے کے طریقے کیوں بتا رہے ہو؟ ایک آخری آئیڈیا بھی ہے میرے زرخیز دماغ میں. کیف نے چٹکی بجا کر کہا. مجھے تو معافی کرو. میں نے دونوں ہاتھ جوڑے اور سڑک پار کرنے لگی. ارے سن تو لو. وہ میرے پیچھے بھاگا چلا آیا. کیا ہے؟ میں ناراضگی سے بغیر رکے بولی. تو تم شادی کر لو. اس نے پھر سے میرا دل جلایا. کس سے؟ میں نے بغیر سوچے سمجھے دانت پیس کر بھناتے ہوئے کہا تھا. ایبک سے. وہ میرے سامنے کھڑا بڑے اطمینان سے کہہ رہا تھا یوں کہ میرا اطمینان پل بھر میں رخصت ہو گیا تھا. مگر
میں نے کچھ بولنا چاہا تھا مگر کیف نے گویا ہاتھ اٹھا کر میری بات قطع کر دی. کیا میں اور میری ماما تمہارا ہاتھ مانگنے آ جائیں؟ اب وہ بڑے صاف اور دو ٹوک انداز میں پوچھ رہا تھا اور میری حیرت کی گویا انتہا ہو چکی تھی. مگر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں ہکا بکا رہ گئی. بھلا یوں کھڑے کھڑے رشتے طے پاتے ہیں؟ یوں نہیں ہو سکتا. سو لسنرز، جلد ہی ملتے ہیں ایپیسوڈ نمبر 2 کے ساتھ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.